अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें हैं बड़ी ज़बरदस्त किस्म की, धमाकादार किस्म की और बड़े ही दूररस असरात इनके जो हैं वो मुरतब होने जा रहे हैं पाकिस्तान की तारीख़ पर, पाकिस्तान के हाल पर और पाकिस्तान के फ्यूचर के ऊपर भी। तो सबसे पहले खबर होगी जी सुप्रीम कोर्ट से, जहाँ पर एक अहम मुकदमा, इंतहाई अहम मुकदमा आज ज़ेर समाअत था, जिसमें एज पर एक्सपेक्टेशंस काजी साहब ने बड़ी कोशिश करके इलेक्शन कमीशन को रिलीफ वहाँ पर भी दे दिया। तो क्या मुकदमे की सूरत हाल रही, उस पर बात करेंगे, क्योंकि बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि जो फॉर्म 47 की धांधली ज़दा हुकूमत है उसको बचाने, फॉर्म 47 को बचाने, फॉर्म 47 को तैयार करने वालों को बचाने के लिए पूरी जो मनसूबाबंदी की गई थी उसको बड़े ही एहसन तरीके से पाया तकमील तक पहुंचाया जा रहा है और आज उसके ऊपर एक और मोहर तस्दीक सब्त हो गई है। क्यों मैं ये कह रही हूँ, आपके सामने तफसीलात रखेंगे। इसके साथ साथ अली अमीन गंडापुर साहब के ऊपर बड़ा जोर डाला जा रहा है कि जिस तरह पंजाब हुकूमत इस वक्त PTI मुखालिफ कार्रवाइयों में शद्दोमद के साथ मसरूफ़ है, इसी किस्म की हरकतें क्यों ना KP में PMLN के साथ की जाएं और इसके हवाले से कुछ डिमांड्स उनके सामने रखी गई, क्या वो पूरी करनी चाहिए, इस पे बात करेंगे। एक और सहाफ़ी PMLN की मौजूदा हुकूमत की फस्तायत की भेंट चढ़ गया है और एक और सहाफ़ी का माशी कत्ल किया गया है। कौन है ये सहाफ़ी और किस तरह से इनके ऊपर दबाव डाला गया और क्यों इनको निशाना बनाया गया, इसके ऊपर बात करते हैं। PTI के एक और रहनुमा को गिरफ्तार कर लिया गया है और ये सारा मामला जुड़ा हुआ है PTI के तरनौल जलसे से। 6 तारीख को ये जलसा फिक्स किया गया था, यानी परसों। क्या ये जलसा होगा या नहीं, इसके ऊपर बात करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले जी बात करेंगे काजी उल कज़ा की, जो कि भरपूर तरीके से खिदमत अंजाम दे रहे हैं। और काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने जब ये बेंच बनाया था तभी सब कह रहे थे कि इस बेंच से यही फ़ैसला मुतवक्के है और तवक्को के ऐन मुताबिक फ़ैसला आ चुका है। मैं बात कर रही हूँ इलेक्शन ट्रिब्यूनल के जजेस की तैनाती के हवाले से। लाहौर हाई कोर्ट ने फ़ैसला दिया था, सिंगल बेंच ने, और फ़ैसला ये था कि जो चीफ़ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जो साबिक थे शहजाद खान साहब, उन्होंने जो नाम तजवीज़ किए हैं उन्हीं को फ़ाइनल किया जाएगा इलेक्शन कमीशन की तरफ से। और ये सिंगल रुकनी बेंच का फ़ैसला था, बजाय इसके कि इलेक्शन कमीशन अगर इस फैसले पर एतराज़ कर भी रहा था तो इंट्रा कोर्ट अपील दायर करता। इन्होंने जाके सुप्रीम कोर्ट में सीधी अपील दायर कर दी, जो फ़ौरन ही समाअत के लिए फ़िक्स भी कर दी गई थी। इब्तिदा में पहले दिन 2 रुकनी बेंच था, जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा और अफ़गान अख्तर नईम साहब का बेंच, और उसके बाद अब इसके ऊपर एक लार्जर बेंच बनाया गया 5 रुकनी। इस लार्जर बेंच में जस्टिस जमाल खान मंदोखेल साहब, जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब, जस्टिस अफ़गान अख्तर नईम साहब, जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब तो खुद ज़ाहिर उसको हेड कर रहे थे, और अभी हाल ही में आने वाले चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट साबिक यानी अकील अब्बासी साहब को भी इस बेंच का हिस्सा बनाया गया। तो 5 रुकनी बेंच ने आज ये फैसला करना था। सबको मालूम है कि अफ़गान अख्तर नईम साहब तो बिल्कुल काजी साहब की ही तरफ उनका रुझान होता है, झुकाव होता है, और वो वही बात करते हैं जो काजी साहब करते हैं। तो काफ़ी हद तक सबका ख्याल था कि जमाल खान मंदोखेल और अमीनुद्दीन भी चूँकि काजी साहब से ही ज़्यादातर इत्तेफाक करते हुए नज़र आते हैं, तो अभी अकील अब्बासी साहब तो नए हैं, उनके बारे में कुछ प्रिडिक्ट करना मुश्किल था। तो सबका ख्याल यही था कि अक्सरियत से बिल्कुल इलेक्शन कमीशन को मनचाहा फ़ैसला मिल जाएगा। मेरा भी आप वीलॉग देखें तो मैंने यही बात आपको उस दिन की थी कि फ़ैसला यही आएगा कि ये जो मौजूदा जजेस काम कर रहे हैं इलेक्शन ट्रिब्यूनल में, ये बिल्कुल इस सेटअप को सूट नहीं कर रहे, और जो आज़ाद जजेस काम कर रहे हैं उनके पीछे ये हुकूमत लगी पड़ी है, इलेक्शन कमीशन लगा पड़ा है, और कौन लगा पड़ा है वो आपको भी पता है। तो हर सूरत इस हुकूमत का तहफ़्फ़ुज़ इसी सूरत मुमकिन था कि ये जजेस को हटाया जाए। तो इसके ऊपर मुसलसल काम भी चल रहा था और इसलिए इलेक्शन कमीशन ये पिटीशन लेकर सुप्रीम कोर्ट आ गया। और काजी साहब ने आज जब इस केस की समाअत की, तो इस केस की समाअत से पहले मेरा भी ये ख्याल था, बहुत सारे और लोग इसके ऊपर जोर दे रहे थे कि आखिर क्या वजह है कि PTI काजी फ़ाइज़ ईसा के बेंच पर बैठने पर एतराज़ नहीं करती, क्योंकि काजी साहब सबको मालूम है कि जिस तरह से PTI और इमरान खान साहब के लिए ख़ास मोहब्बत रखते हैं, तो उसके बाद हर फैसला उनके ख़िलाफ़ ही वो देते हैं। और फिर मज़े की बात यह कि हर बेंच में जाके खुद बैठ भी जाते हैं। मतलब अगर सब कुछ नेचुरली हो रहा है, नॉर्मल हो रहा है, तो कभी ऐसा भी हो सकता है कि आप उनका केस हो और आप ना उसका हिस्सा हो, लेकिन ये क्या ज़रूरी है कि हर PTI के केस में आपने लाजमी आके बैठना है? तो
اس بات کے اوپر بہت سے لوگ حکمت عملی کے اوپر کہتے ہیں کہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اگر آپ اعتراض بھی کر دیں گے تو قاضی صاحب اس اعتراض کو رد کر دیں گے تو اس سے الٹا تلخی بڑھے گی، اور اوور آل جو باقی بھی بینچ کے ججز ہوتے ہیں وہ بھی اس سے بدمزہ ہی ہوتے ہیں۔ تو عام طور پر اعتراض کرنے سے کوئی بات بنتی نہیں ہے، الٹا کام خراب ہی ہوتا ہے، لہٰذا اعتراض کرنا فضول ہے۔ تو یہ ایک رائے پائی جاتی تھی، لیکن کچھ لوگوں کا خیال یہ تھا کہ جب ہم کنسسٹنٹلی یہ دیکھ رہے ہیں کہ پی ایم ایل این کی طرف سے یا مخالف سمت سے پی ٹی آئی کے خلاف جب بھی کوئی جج صاحب ایسی کوئی ڈائریکشن دیتا ہے یا کوئی ایسا فیصلہ کرتا ہے جس میں انہیں اندیشہ ہو کہ وہ پی ٹی آئی کے حق میں جا سکتا ہے، تو وہ فوری طور پر جج کو اسکینڈلائز بھی کرتے ہیں، حالانکہ وہ جج بے شک انصاف میں مبنی ہی فیصلہ کیوں نہ دے رہا ہو، لیکن وہ اس کو اسکینڈلائز بھی کرتے ہیں، اس پہ دباؤ بھی بڑھاتے ہیں اور لیگلی بھی اس کے اوپر اعتراض کرتے ہیں۔ اس کی ایک بہت ہی ہم نے ریسنٹ جو اگزامپل دیکھی تھی وہ عدت کیس کی تھی، جو سب سے بری اگزامپل تھی بائی دا وے، کہ سارا کیس ایک جج نے سنا اور عین فیصلے کے ٹائم پر خاور مانیکا نے اس پہ اعتراض کیا اور وہ جج صاحب بھی اس کے اعتراض کو قبول کرتے ہوئے اٹھ کے چلے گئے اور فیصلہ بھی نہیں سنایا۔ تو یہ بدترین مثال تھی کہ جس طرح سے انصاف کا قتل ہوا، پورا مقدمہ سنا اور اس کے بعد فیصلہ نہیں سنایا جج صاحب نے محض اعتراض کرنے پر۔ لیکن ادھر قاضی صاحب پہ اعتراض نہیں کیا جا رہا تھا مسلسل، تو آج اس کے اوپر بھی دیکھنا تھا کہ کیا صورتحال بنتی ہے۔ یہاں پر بیسکلی سلمان اکرم راجہ صاحب بھی ریپرزینٹ کر رہے ہیں اس کیس میں، اور اس کے ساتھ ساتھ نیاز اللہ نیازی صاحب جو ہیں وہ بھی مختلف فارم 45 والے جو اپنے جیت کو کلیم کرتے ہیں ممبرز پی ٹی آئی کے، ان کے بہاف پر وہ بھی ان کو ریپرزینٹ کر رہے تھے۔ بہرحال آج جب سماعت کا آغاز ہوا تو نیاز اللہ نیازی صاحب نے قاضی صاحب کے بینچ میں بیٹھنے پر اعتراض کیا، تو جس کے اوپر قاضی صاحب تو سننے کے لیے بھی تیار نہیں تھے، انہوں نے کہا ہم نہیں سنیں گے، انہوں نے کہا نہیں آپ میری بات تو سنیں۔ تو پھر جب انہوں نے اعتراض کیا تو قاضی صاحب نے کہا سن لیا، چلیں اب ہٹ جائیں، اور اس کے بعد پھر انہوں نے پروسیڈنگ کو آگے چلانے کی کوشش کی۔ سلمان اکرم راجہ صاحب کو آج خاص طور پر تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ جب قاضی صاحب نے انہیں بلایا روسٹرم پر کہ آپ کو بھی کیا اعتراض ہے، تو سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ نہیں مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ تو نیاز اللہ نیازی صاحب نے البتہ ٹھوک بجا کر کہا کہ ہمیں قاضی صاحب پر بیٹھنے پہ اعتراض ہے۔ جب انہوں نے بینچ پہ اعتراض کیا تو جمال خان مندوخیل صاحب نے اس پہ کہا کہ کیا آپ کو ہمارے بیٹھنے پر اعتراض ہے، کیونکہ دیکھا جائے تو ایڈ تو ہم ہوئے ہیں، پہلے تو 2 رکنی بینچ تھا، اس وقت آپ نے اعتراض نہیں کیا۔ تو اس پر پھر انہوں نے بڑا کلیئرلی کہا، کیٹیگوریکلی کہا کہ ہمیں کسی اور جج پہ اعتراض نہیں، ہمیں صرف قاضی فائز عیسیٰ کے بیٹھنے پر اعتراض ہے، اور صرف مجھے اعتراض نہیں ہے بلکہ جو بندہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہے اس کو بھی اعتراض ہے۔ اس پر قاضی صاحب کافی بھنا گئے اور انہوں نے کہا کہ جی نہیں، انہیں اگر اعتراض ہوتا تو جب وہ پیش ہوئے تھے سپریم کورٹ میں ویڈیو لنک کے ذریعے اس وقت انہوں نے کوئی اعتراض نہیں کیا تھا۔ اور پھر قاضی صاحب اس کے اوپر کافی بدمزہ ہوئے اور انہوں نے غصہ کیا نیاز اللہ نیازی کے اوپر کہ یہ آپ لوگ اسکینڈلائز کرتے رہتے ہیں عدلیہ کو، اناف از اناف، کیوں نہ میں پاکستان بار کونسل سے سفارش کروں کہ آپ کے لائسنس کو معطل کیا جائے کہ آپ لوگ عدلیہ کے اوپر اس طرح سے اعتراض عائد کر کے اس کو اسکینڈلائز کرتے ہیں، کیا ہم یہاں پر اپنی بےعزتی کروانے بیٹھے ہیں وغیرہ وغیرہ۔ تو کافی جو تھے آج وہاں پر سخت ریمارکس دیکھنے کو ملے اس موضوع کے اوپر کہ اعتراض کیوں کیا۔ تو آج یہ بھی ایک چیز ہوئی کہ جو نیاز اللہ نیازی صاحب نے سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا جسٹس گلزار کا وہ بھی سامنے رکھا کہ یہ 5 رکنی لارجر بینچ کا فیصلہ ہے جس میں آپ کو یہ ڈائریکشنز ہیں کہ قاضی صاحب جو ہیں وہ کوئی کیس نہ سنیں اور پھر بھی آپ بیٹھ جاتے ہیں، لیکن قاضی صاحب نے سارا اعتراض یکسر مسترد کر دیا اور غصہ بھی کیا باقاعدہ اس کے اوپر۔ اور اس کے بعد سلمان اکرم راجہ پہ اسی لیے تنقید ہو رہی ہے کہ انہوں نے ان کا ساتھ کیوں نہیں دیا، اگر وہ بھی اعتراض کرتے تو بعد میں اور وزن آتا۔ بہت سے لوگ کچھ اس کو جوڑ رہے ہیں کہ جی ان کی کوئی داماد ہیں جو کہ ایک پارٹنر ہیں کسی فرم میں اور وہ فرم ظاہر ہے تبھی کام کرے گی اگر قاضی صاحب کے ساتھ معاملات درست رہیں، لا فرم ہے بیسکلی۔ تو اس طرح کی چیزیں کچھ کہانی بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ یہ درست بات نہیں ہے۔ آپ یہ کہہ سکتے ہیں حکمت عملی کے حوالے سے کہ جی سلمان اکرم راجہ صاحب کیوں اعتراض نہیں کر رہے، اگر وہ بھی اعتراض کرتے یہ حکمت عملی صحیح ہے یا نہیں صحیح، لیکن سلمان اکرم راجہ صاحب کیوں اعتراض نہیں کر رہے اس کا جواب تو وہی دے سکتے ہیں۔ لیکن میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ سلمان اکرم راجہ صاحب ان لوگوں میں سے ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ ججز پہ اعتراض کر کے کوئی لیگل فائدہ حاصل نہیں کیا جا سکتا کیس میں، تو ان کا خیال یہ کہ آپ کیس فائٹ کریں اور اس کو لڑیں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا کہ کوئی جج بدلے یا نہ بدلے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ میرا خیال ہے کہ
सलमान अकरम राजा साहब जितने नीट एंड क्लीन वकील हैं और जो उनका एक करियर है, बहुत उसूल पसंद शख्स हैं, उनके ऊपर इस किस्म के इल्ज़ामात लगाना कि वो किसी कॉम्प्रोमाइज़ की वजह से ऐसे कर रहे हैं, ये बिल्कुल दुरुस्त बात नहीं है। जितना मैं उन्हें समझती हूँ, जानती हूँ, जो मैंने उनके बारे में देखा पढ़ा है, मेरे नज़दीक तो ऐसी कोई बात नहीं है कि उनकी नीयत का कोई इशू होगा या वो कोई पर्सनल फ़ायदे के लिए इस किस्म की कोई चीज़ करेंगे। मेरा ज़ाती ख्याल है कि वो इसको लीगली या टेक्निकली दुरुस्त नहीं समझते होंगे कि एतराज़ करना है, इसलिए उन्होंने इस पर एतराज़ नहीं किया होगा। बहरहाल मेरा ख्याल है कि उनका मौक़िफ़ किसी ना किसी टॉक शो में सामने आ ही जाएगा, लेकिन सलमान अकरम राजा साहब जो हैं वो इसको अब आगे लेके, अगर वो कर भी देते एतराज़, तो जो काजी साहब का हाल है, जिस तरह न्याजुल्लाह न्याजी को उन्होंने कहा कि जी मुस्तरद कर दिया, बुरी तरह उन्हें डांट डपट की बाकायदा, तो यही काम वो सलमान अकरम राजा के साथ कर रहे होते तो फ़र्क तो नहीं ज़्यादा पड़ना था। ज़ाहिर है काजी साहब का तो आपको पता है कि वो जिस तरह से इस वक्त बिहेव करते हैं PTI के वकला को देख के, बल्कि न्याजी साहब के बारे में तो मैं सोच रही थी, उनका तो नाम सुनकर ही उन्हें गुस्सा आ गया होगा सर नेम की वजह से कि इसके नाम के साथ क्या लगा हुआ है। तो बिल्कुल इस किस्म की उनकी इस वक्त हालत ज़ार है। बहरहाल ये सारा जो मामला हुआ, फिर जब मेरिट्स के ऊपर बात शुरू हुई तो इसके ऊपर जो मुख्तलिफ जज साहिबान हैं उनके बड़े अहम रिमार्क सामने आए। जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि जो चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने फैसला दिया, जिस तरह से उन्होंने अपने जजेस को रेकमेंड किया था, तो बिल्कुल दुरुस्त तरीका था और इलेक्शन कमीशन क्यों एतराज़ कर रहा है। बाकी जगहों पर भी यही तरीका रहा, चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने जो नाम दिए उसको एक्सेप्ट किया गया, पेशावर हाई कोर्ट के भी नाम को एक्सेप्ट किया गया, तो क्या वजह पंजाब में क्या मसला पड़ गया है कि जो पंजाब के ऊपर तकलीफ है इलेक्शन कमीशन को। उन्होंने कहा जो उन्होंने कहा बिल्कुल ठीक कहा, और मैं भी अगर चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट की जगह होता तो मैं ऐसा ही फैसला करता। इसी तरह से जमाल खान मंदोखेल साहब की तरफ से भी इतराज़ किया गया कि ये किस किस्म की बात है, इलेक्शन कमीशन इस चीज़ को इतना पर्सनलाइज क्यों कर रहा है। और काजी साहब हमेशा की तरह रेस्क्यू के लिए आए, उन्होंने कहा कि क्या वजह है कि आप लोग इसके ऊपर इतना लीगल बैटल में पड़ गए हैं, मुशावरत से कर लें। अब तो चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट बदल गए हैं, यानी अब नई चीफ जस्टिस साहिबा आ गई हैं, तो इलेक्शन कमीशन उनसे मुशावरत करके मामला हल कर ले, कंसेंसस के साथ जो है वो लगा लिए जाएं जज। तो ज़्यादा जो उनकी आज कह लें कि कोशिश थी काजी साहब की, वो इस बात पर थी कि जी इलेक्शन कमीशन लाहौर हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस साहिबा जो हैं उनके साथ मुशावरत करके लगा ले। और बज़ाहिर ऐसा लगता है कि वहाँ पे मामला शायद उन्हें अंदाज़ा है कि वो उनको कंफर्ट लेवल पे ही बात को हैंडल कर लेंगी, इसीलिए काजी साहब उनकी तरफ रेफ़र कर रहे हैं बार बार। बहरहाल अब उन्होंने जो लाहौर हाई कोर्ट का ऑर्डर था उसको फैसले को मुअत्तल कर दिया, जिसकी वजह से जितने इलेक्शन ट्रिब्यूनल काम कर रहे थे अब वो सब ज़ाहिर है गैर फ़ाल हो गए हैं। बहुत से लोग कल परसों से शोर मचा रहे थे कि मरीम नवाज़ के हल्के में ये होने वाला है, फलाह के हल्के में, और मैं उस वक्त से आपको ये बात कह रही थी कि ये सब तभी होगा जब इलेक्शन ट्रिब्यूनल बाकी रहेंगे। आप बजाय इसके कि चीज़ों को खोलें, डिग आउट करें, और वो जजेस क्या गलत कर रहे हैं, उन पर एतराज़ क्या है। जो मौजूदा इलेक्शन ट्रिब्यूनल के जजेस हैं वो किस बात के ऊपर कंट्रोवर्शियल बनाए जा रहे हैं, सिर्फ ये कि वो थोड़ा ये चाहते हैं कि जो वक्त दिया गया इलेक्शन एक्ट में, वो कोई अपनी ख्वाहिश में नहीं, इलेक्शन एक्ट में तहरीर है कि आपने जल्दी फैसले करने हैं, वो उसके मुताबिक काम कर रहे हैं। और इस वजह से कि जी ये बंदा क्यों उसके मुताबिक काम कर रहा है, जल्दी फैसले क्यों कर रहा है, बल्कि मुकर्ररा वक्त पर फैसले क्यों कर रहा है, लिहाजा उसको कंट्रोवर्शियल कर दो, लिहाजा उसको बदल दो। तो ये एतराज़ है बेसिकली उन जजेस के ऊपर। तो बस ये आज की सूरत हाल थी। बहरहाल जी इलेक्शन कमीशन को मनमाना फैसला मिल गया है, वो चाहते थे मुअत्तल हो जाएं, वो हो गए हैं। नून लीग को मुबारक, 47 के तमाम MNAs को मुबारक, और तमाम जो आप पाकिस्तानी हैं आपको भी मुबारक, क्योंकि जब हम ये देखते हैं कि आप लोग अपने हकूक़ के लिए बाहर नहीं निकल सकते, जब आप देखते हैं कि आपके साथ डाका जनी होती है, जब आप देखते हैं कि आपको किस तरह से रौंदा जाता है आपके हुकूक को, लेकिन आप चुप करके हर चीज़ बर्दाश्त करते हैं, तो फिर यही आपकी किस्मत है, फिर आप बर्दाश्त करते चले जाएं। अभी आगे आगे देखिए आपके साथ होता क्या है। आगे जनाब जी कुछ बातें एक दो और मैं कर दूं जल्दी से। 6 तारीख को PTI ने जलसे का ऐलान कर रखा था तरनौल में, पूरा उसके लिए एक हाई कोर्ट में प्रोसीडिंग चली, DC से मुलाकातें, सब कुछ, ज़ुबानी कलामी दे दिया NOC, लेकिन लिख के नहीं दिया। फिर अब एन एक दिन पहले लिख के भी दे दिया। बाबर सत्तार साहब इस केस की पिटिशन की हियरिंग कर रहे थे, और उसके बाद उन्होंने काफ़ी इस पे जोर दिया कि भाई क्या मसला मसाइल हैं, करें इसको। फिर इस पे आज PTI वाले कुछ हमें नज़र आए कि मुतमईन नहीं थे। उन्होंने कहा कि देखें एक दिन पहले हमें कहा एक दिन में हम कैसे इंतजामात करें, तो बाबर सत्तार ने कहा कि भाई
آپ کو تو ایک بڑی پارٹی ہے، کوئی مسئلہ بھی نہیں ہے، آپ لوگ تو کہتے ہیں ہم 2 گھنٹے میں جلسہ کر سکتے ہیں، تو ابھی تو 1 دن پڑا ہے، تو کر لیں آپ انتظامات، اب ڈی سی کے آپ کو بندے بھی لا کے دے، تو انہوں نے ان کا بھی تھوڑا سا کیا. لیکن یہ سب کرنے کے بعد ڈی سی کے آفس میں موجود تھے عامر مغل صاحب، جو کہ پی ٹی آئی کے آپ کو پتہ ہے اسلام آباد کے صدر ہیں، اور ان کو اچانک سے پولیس نے وہاں سے گرفتار کر لیا. اب یہ پھر وہی ایک چیز ہے کہ بیسکلی جلسے کے انتظامات ظاہر ہے جو وہاں کا موجودہ ریلیونٹ بندہ ہے اسلام آباد کا وہی کرے گا، اس نے زیادہ چیزیں ساری ارینجمنٹس کرنی ہیں، اور مین اسی بندے کو اٹھا کے لے گئے. تو یہ ہے ان کی گھٹیا پن اور نیچ حرکتوں کی ایک اور واردات کہ یہ لوگ کس حد تک جاتے ہیں. اگر ادھر سے ڈنڈے کے اوپر دینی پڑی اجازت تو ادھر سے ارینجمنٹ کرنے والے بندے کو اٹھا لیا. یہ ہے ان لوگوں کی جمہوریت، جس کے اوپر یہ پیسے دے دے کے کروڑوں روپے اور لوگوں سے جھوٹی ویڈیوز بھی بنواتے ہیں تعریفوں کی. اور تیسری طرف ان کی جمہوریت کی مثال ہے کہ صحافیوں کو یہ کیسے دباتے ہیں. محسن بلال ایک ینگ رپورٹر ہے، پبلک نیوز میں کام کر رہے تھے، اور 2-3 دن پہلے کا واقعہ ہے، آپ نے دیکھا ہوگا بجٹ کی جو سپیچ چل رہی، اس کے بعد مریم نواز اسی سیشن میں خطاب کر رہی تھی، تو پیچھے ایک واقعہ پیش آیا کہ عظمیٰ کاردار صاحبہ پیچھے بیٹھی ہوئی تھیں، اور وہ چاہتی تھی کہ مریم کے پیچھے ان کی ویڈیو بنتی رہے اور وہ ثابت کریں کہ وہ کتنی وفادار ہیں مریم کی، اور ان کی تقریر کے دوران کتنا جوش و جذبہ تھا ان میں. این اس ٹائم پہ ہنا بٹ صاحبہ جو ہے وہ تشریف لے آئیں، تو انہوں نے انسسٹ کیا انہیں کہ آپ یہاں سے اٹھ جائیں، اور جو بھی ان کے درمیان بحث و تکرار ہوئی، چونکہ وہ سنائی نہیں دے رہی تھی لیکن دکھائی دے رہی تھی، پھر انہوں نے انہیں اٹھا دیا کامیابی سے، اور وہ خود ان کی جگہ پہ براجمان ہو گئیں. اب یہ ساری جو ان دونوں خواتین کے درمیان نوک جھوک ہوئی، اس کے اوپر محسن بلال جو ہیں انہوں نے اسمبلی کے باہر ہنا سے بات کرنے کی کوشش کی کہ جناب آپ کیا ان سے، آپ نے کیوں اٹھایا انہیں، کیا بات چیت ہو رہی تھی. تو اس کے اوپر انہوں نے جواب دینا مناسب نہیں سمجھا. محسن بلال نے 1-2 دفعہ جب انسسٹ کیا تو انہوں نے پھر بھی جواب نہیں دیا، اور انہوں نے تھوڑا سا ڈانٹ بھی دیا کہ آپ مجھے ہراس کر رہے ہیں یہ وہ، حالانکہ یہ ایک نارمل سوال تھا، کوئی ایسی بات نہیں تھی. اور اس کے بعد آج یہ خبر آتی ہے کہ محسن بلال صاحب کو پبلک نیوز سے فارغ کروا دیا گیا، اور وجہ بڑی صاف ہے کہ جی پنجاب حکومت کے دباؤ پر انہیں نکلوایا گیا. انہوں نے خود عظمیٰ بخاری کی تصویر لگا کر سوشل میڈیا پر ٹویٹ بھی کیا. تو دیکھیے صحافیوں کے لیے تو حق سچ کا ساتھ دینا، سوال اٹھانا، اس کے اوپر انہیں قربانیاں دینی پڑتی ہیں، دے رہے ہیں، سارے دے رہے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو یہ ان کے لیے تو ایک روٹین کی بات ہے، لیکن آپ کے لیے پھر یہ ایک شرمناک بات ہے. جو اتنے آپ نے تمغے اپنی دامن پہ سجائے ہوئے ہیں نا، یہ انہی میں ایک کالا تمغہ اور آپ نے سجا لیا کہ آپ کسی صحافی کا معاشی قتل کر لیں، آپ سے ایک سوال برداشت نہیں ہوتا. یہ آپ کی جمہوریت ہے، یہ جمہوریت نہیں ہے، یہ فسطائیت ہے، اور یہ ثابت کرتی ہے کہ پی ایم ایل این کتنی بڑی فاشسٹ جماعت ہے جو ایک سوال تک برداشت نہیں کرتی. اس دن بھی آپ نے دیکھا عظمیٰ بخاری صاحبہ میرے ایک سوال کے اوپر کیسے سیخ پا ہو گئی. یہ ان لوگوں کی حالت ہے، جواب ان سے بن نہیں پاتا، اور اس کے بعد جو سوال کرنے والے ہیں ان کے اوپر یہ پل پڑتے ہیں. اور یہ ایک بدترین مثال ہے کہ آپ کسی کا معاشی قتل کر دیں. تو بہرحال محسن بلال صاحب کے ساتھ ہماری نیک تمنائیں، اللہ تعالیٰ ان کے لیے اچھے اسباب پیدا کرے رزق کے. لیکن یہ اس حکومت کے کارنامے جو ہیں وہ آپ کے سامنے ہم بیان کرتے چلے جا رہے ہیں. اور اب پی ٹی آئی جو ہے ان تمام چیزوں سے تنگ آ کر مشورے دے رہی ہے علی امین گنڈا پور صاحب کو کہ آپ بھی کے پی میں اسی قسم کی فسطائیت ذرا کریں پی ایم ایل این کے اوپر، تاکہ انہیں بھی ذرا ہوش آئے کہ جو کچھ یہ ہمارے لیڈرز کے ساتھ پنجاب میں کریں ان کے ساتھ کیوں نہیں ہو سکتا. ان کے بھی آپ لوگوں کے معطل کریں نہ داخلے، نہ انہیں آنے دیں اسمبلیوں کے اندر. انہوں نے پی ٹی آئی پہ پابندی کی جو قرارداد ہے یا جو بھی ایک اس کی کیبنٹ نے منظوری دی ہے، تو آپ بھی پھر پی ایم ایل این کو دہشت گرد جو ہے جماعت ثابت کر کے ان کے اوپر بھی آپ پابندی کی آگے کارروائی شروع کریں. اگر انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان غدار ہے تو آپ مریم نواز کے اوپر کیس کروا دیں اور انہیں کہیں کہ یہ غدار ہے. ان کے ماضی میں سٹیٹمنٹس بھی موجود ہیں. تو یہ ایک ٹٹ فار ٹیٹ والی پالیسی بنائی جائے تاکہ ان کو بھی سمجھ لگے کہ جو یہ کریں گے وہاں پہ ان کو بھی بھگتنا پڑے گا. لیکن دوسری طرف ایک سین وائس آتی ہے، وہ کہتے ہیں کہ جی اگر ہم نے بھی وہی کچھ کرنا ہے جو پی ایم ایل این کری تو پھر ہم میں اور ان میں کیا فرق رہ جائے گا. ایسا نہیں ہونا چاہیے. ہمیں اپنی جو جد و جہد ہے وہ اصولوں کے درمیان میں رہ کے لڑنی چاہیے. جو دوسرا پوائنٹ آف ویو ہے وہ یہ ہے کہ آپ اگر ان کے گھٹیا پن کے حد تک نیچے گر جائیں گے تو پھر آپ میں اور ان میں کوئی فرق نہیں رہے گا. تو بہتر یہ ہے کہ جو آپ اپنے اصول متعین کرتے ہیں آپ انہی کے اندر رہتے ہوئے اس جد و جہد اور اس کرپٹ سسٹم کے خلاف فائٹ کریں. لیکن بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جب دوسرا فریق کوئی آئین اور قانون نہیں مانتا، کوئی اخلاقیات نہیں مانتا، تو پھر جنگ کیسے لڑی جا سکتی ہے. جنگ کے لیے پیمانے تو ایک ہی جیسے ہوں گے نا. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ مقابلہ بھی رہے لیکن پیمانے بدلتے رہیں. تو جو وہ کر رہے ہیں پھر آپ بھی ان کے ساتھ کریں تاکہ ان کو بھی سمجھ لگے کہ اگر ہم ادھر کچھ کریں گے تو ہمارے لیے بھی یہ مشکلات ہوں گی. لیکن بہرحال یہ ایک
پریشر ضرور ہے، لیکن علی امین گنڈاپور صاحب کی حکومت ایسا کچھ کرنے جا نہیں رہی، اور نہ ہی وہ میرا خیال ایسا کچھ کریں گے، شاید کرنا بھی نہیں چاہیے۔ یہ کوئی مناسب بات نہیں ہے کہ جس کے خلاف آپ بات کر رہے ہیں، جس ظلم اور بربریت کے خلاف، اگر آپ بھی اسی لیول پر آ جائیں تو پھر اگین وہی بات ہے، آپ کی اپنی جو ساری اسٹرگل ہے اس کے اوپر بھی کویشچن مارک آ جاتا ہے۔ تو بہرحال امید یہی ہے کہ یہ نہیں ایسا کچھ کریں گے، لیکن واقعتاً اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے کہ جو ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے مریم نواز کی شخصیت کو دیکھتے ہوئے کہ یہ اس قسم کی گورنمنٹ چلائیں گی، بالکل عین اس کے مطابق ہی وہ حرکتیں کر رہی ہیں، اور یہ افسوسناک ہے کہ پہلی دفعہ اگر انہیں عہدہ مل ہی گیا ہے، چلیں دھاندلی کے ذریعے ہی صحیح، جھوٹ کے ذریعے ہی صحیح، لیکن اگر مل ہی گیا تھا تو بجائے اس کے کوئی اچھی روایات وہ قائم کرتی، انہوں نے اس سارے معاملے کو کس طریقے سے اپنے لیے صرف اور صرف نیگیٹو باتیں یعنی ریکارڈ کا حصہ بنانے کے لیے اس معاملے کو رکھ لیا، تو یہ افسوسناک ہمارا ہے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے۔